السلام علیکم. ہاں سر. نہیں نہیں میں اتنے نال لگا اتنے سائڈ سے بندے آئے رہے اتنے آ جاؤ تھی ٹھیک ہے میں بھی آ جانا اوکے وہ کار تو میرے کول ہے میں لے کے آ گیا یار کبوترا دانے بھی پانے سی وہ عمر ہے عمر بھائی وہ ادھر آ جاؤ آ گیا جی وہ ادھر آ جاؤ یار وہ میں چلنا اتنے سائڈ سے بندے لگے نا ٹھیک ہے ادھر تم اتنے کبوترا دانے پا دوں ٹھیک ہے اتنے پیسے کڈا پیا نا میں تھوڑے دیر بعد میرا تھوڑا جا کام ہے چلو مشکل کہ نہیں وہ مکا کے نا وہ لا دیں پورا نہیں چلو دانے لا دیں ٹھیک ہے اوکے اوکے یہ کام تو گیا موک تے ایک ہور چیز ہے مجھے یاد نہیں آتی کی ہے جی یاد آیا میں کبوترا نوں دانا پانا سی فورمین صاحب کہہ گئے سی جانے یہ تو میں آن کے کر دوں دوبارہ تے پہلے میں دانا پا کے ہوں یار جلدی بھوک ہوں دانے اس حساب سے کہاں دے اتنے کتنے رکھتے ہیں آپ پتہ نہیں کتنے میں لب رکھتے ہیں یہ ہوں ہاں یہ پہ اللہ خیر کرے میں جانا اتنے دانے پاوا بھوکے ہونے ہیں کبوتر بھی ادھر جانا یہ اج اتنے دینا میں انہوں نے مزاق کرنا اج وال سیڑھی چکے نہ تلو لائے تو صحیح تو تلے آ چلو شکر ہے ٹائم یاد آ گیا اکھے تو استاد بھی لگا آیا ہاں جی استاد جی سناؤ ٹھیک جی تو اتنے لگے پنارا لانے جی ہاں میں یار میں کبوترا نوں دانا پانا یار شہباز پایا نہیں تنگ کر کے رکھے چلو پھر کری میرے نام مزاق جی کری یار رونق لائی اس بندے نے ایک دل نہیں کردا برا بھلا کہن نوں لیکن میرے نال مزاق کری جاندا